किसी से मोहब्बत करती हूँ या मैं किसी से मोहब्बत करता हूँ, किसी के घर वाले नहीं मान रहे हैं, किसी में जो है वो लड़का निकाह से इनकार कर रहा है या लड़की जो है किसी को धोखा देकर चली गई है, क्या आप भी किसी से मोहब्बत में परेशान हैं? कोई आपको दुख दे रहा है, रुला रहा है, परेशान कर रहा है, तो आज मैं इंशाअल्लाह ताला आपको वीडियो में इससे रिलेटेड बहुत ही इंफॉर्मेटिव चीजें बताने वाली हूँ, जिससे आपके दिल को सब्र भी आएगा और अल्लाह ताला की जात पे आपका यकीन भी बढ़ेगा कि आपके मसले जरूर हल होंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं निदा, आपके लिए मोटिवेशनल वीडियोस और मिरेकल्स स्टोरी शेयर करती रहती हूँ, टिप्स और वज़ाइफ भी अपने वीडियो पे शेयर करती हूँ। तो मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा। पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों, बहुत सारे आजकल जो टीनेज है, जो मेरे पास मैंने खास करके देखा है, मेरे पास इतने मैसेजेस पड़े हुए होते हैं, उसमें लगभग 75% लोग जो है उनकी शिकायतें होती है, अपी मैं किसी से मोहब्बत करती हूँ या मैं किसी से मोहब्बत करता हूँ, किसी के घर वाले नहीं मान रहे हैं, किसी में जो है वो लड़का निकाह से इनकार कर रहा है या लड़की जो है किसी को धोखा देकर चली गई है। बहुत सारी चीजें मैंने ऐसी देखी है। देखें, सबसे पहली चीज है कि हराम चीजों से हमें बचने का हुक्म दिया गया है, लेकिन आज के जनरेशन में हराम चीजों को लोग समझ नहीं पाते हैं। वो तब समझते हैं जब इस चीज में वो बहुत आगे बढ़ चुके होते हैं। अच्छा, एक चीज पता है क्या होती है, मैंने ऐसा बहुत लोगों को कहते हुए सुना है कि अगर हमें जुदा ही करना था तो अल्लाह ने मिलाया क्यों? पहली चीज। दूसरी चीज कि आप ही मेरे साथ ये परेशानी थी, मेरे जो हस्बैंड है या फिर जो भी है उससे मेरी बात नहीं हो रही थी, मैंने ये आयतें पढ़ना शुरू की, ये इस्तिग़फ़ार करना शुरू किया, ये वज़ाइफ शुरू करना शुरू किया, तो मैंने देखा कि उसने और मुझे ब्लॉक कर दिया है और मुझे दूर कर दिया है। उसने मेरे साथ ये सारी चीजें उल्टी क्यों हो रही है, ये सारी चीजें बहुत लोगों की शिकायत होती है। तो मैं आज आपको इस चीज को बहुत अच्छे से क्लियर करना चाहती हूँ। पहली चीज कि आप वज़ाइफ कर रही हैं और सामने वाला आपको छोड़ देता है, आपको ब्लॉक कर देता है, तो आपको लगने लग जाता है कि चीजें मेरे लिए उल्टा असर कर रही हैं। देखिए, कुरान कभी भी नुकसान नहीं पहुंचाता। वज़ाइफ जो है वो अल्लाह ताला की तरफ से जो उतारी हुई चीजें हैं, जो कुरान और हदीस से साबित है, वो चीजें आपको कभी भी नुकसान नहीं पहुंचाती है। बाज़ाहिर हमें लग रहा होता है कि वो चीजें हमें अभी नुकसान दे रही है, हमें रुला रही है, हमें परेशान कर रही है, लेकिन ऐसा नहीं है। मैं आपको एक बहन की स्टोरी बताने जा रही हूँ। मेरी एक बहन ने शेयर किया था कि आपी मैं अपने कज़न को जो है बहुत पसंद करती थी और मैंने काफ़ी दिन इंतज़ार किया, काफ़ी साल इंतज़ार करने के बाद मैंने उनसे ये बात शेयर कर दी। उसने भी मुझे हाँ कहा, उसने भी मुझे ये कहा कि मैं भी तुम्हें पसंद करता हूँ। और इस बहन की एक आदत थी कि वो बहुत ज़्यादा इस्तिग़फ़ार करती थी, नमाज वगैरह भी अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ती थी। उसे लगा कि अब मुझे सारी खुशियाँ जो है वो मिल गई हैं, मैं जिसे पसंद करती हूँ सामने वाला भी मुझे पसंद करता है, ये बहुत बड़ी बात है मेरे लिए। वो बहुत खुश थी। कुछ दिन तक उनकी 1 वीक तक लगभग बातें हुई, ठीक है, 1 वीक तक बातें हुई। उस लड़की के अंदर क्या था कि वो इस्तिग़फ़ार बहुत ज्यादा करती थी। अब 1 वीक ही सिर्फ बातें हुई थी और ये उस पे अंधा एतमाद भी करती थी। लड़के ने कहा कि हम दोनों निकाह करेंगे, ठीक है, लेकिन 1 वीक से 15 डेज लगभग बातें हुई उनकी और उस लड़के ने उसे कहा कि तुम मुझसे मिलने के लिए चलो बाहर। वो लड़की जो है कहती है कि आपी मैं तो अंधा एतमाद करती थी, मैं तो उस पर भरोसा करती थी और मुझे लगा कि वो तो मुझसे निकाह करना चाहता है। मैं उससे मिलने को राजी हो गई और मुझे पता था कि उसकी नीयत में मुझे जिना करना है, लेकिन पता नहीं क्यों मेरा जो है वो मेरे दिल जो है इस बात को मानने को तैयार नहीं था कि वो मेरे साथ कुछ गलत करेगा। मुझे बस यही लग रहा था कि चले मिलकर बातें कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इस बात से। मैं राजी हो गई, मैंने हामी भर दी कि ठीक है मैं मिलने आऊंगी। मैं इस्तिग़फ़ार बहुत ज्यादा करती थी, मैं नमाजें पढ़ती थी, मैं अल्लाह ताला के करीब थी, लेकिन उस वक्त पता नहीं क्या हुआ था कि मुझे लगा कि निकाह की नीयत से हम बातें कर रहे हैं, निकाह की नीयत से ही हम मिलेंगे और मैंने मिलने का इरादा बना लिया। मैंने उससे वादा कर लिया कि मैं मिलूंगी। जब मिलने का दिन जो है वो आता है तो क्या होता है कि लड़की की जो है वो तबीयत खराब हो जाती है। वो लड़का
وہاں پہ اسے ملنے کے لیے بلا رہا ہوتا ہے، انتظار کر رہا ہوتا ہے۔ اس لڑکی کی طبیعت اتنی زیادہ خراب ہوتی ہے کہ یہ اس کے فون پہ باتیں نہیں کر پاتی ہے۔ جب بعد میں یہ باتیں کرتی ہے، یہ تھوڑی دیر بعد بتا دیتی ہے کہ دیکھو میری طبیعت خراب ہے، میں نہیں آ پاؤں گی۔ وہ لڑکا اسے بہت فورس کرتا ہے کہ پلیز تم آ جاؤ ملنے کے لیے، آ جاؤ ملنے کے لیے۔ یہ کہتی ہے کہ میری طبیعت اتنی زیادہ خراب ہے کہ میں نہیں آ سکتی ملنے کے لیے۔ وہ لڑکا بہت دیر تک اسے فورس کرتا ہے۔ جب نہیں ملنے جاتی ہے، کچھ ٹائم ہی گزرتے ہیں، لڑکا اسے فون کر کے الٹی سیدھے باتیں کہتا ہے، اتنی بری بری چیزیں اسے کہتا ہے، اور مطلب کہتے ہیں نا کہ ایک اصلی چہرہ اللہ تعالیٰ نے لڑکے کا کھول کر اس کے سامنے لا دیا کہ اس لڑکے کی جو نیت غلط تھی اور اس لڑکی کو غلط نیت سے وہ بلانا چاہتا تھا۔ یہ لڑکی کبھی بھی غلط کام کرنے کے لیے غلط نیت سے اس کے پاس نہیں جانا چاہتی تھی، لیکن یہ سوچ رہی تھی کہ ہمارا نکاح ہونا ہے تو ہمیں مل کر باتیں کرنے میں کیا برائی ہے، کیا غلطی، میں چلے مل کر باتیں کر لیتے۔ لیکن جب اس نے اس کا یہ روپ دیکھا، وہ سمجھ گئی کہ اس لڑکے کی نیت صحیح نہیں تھی، اور اس لڑکے نے اسے اتنا ذلیل کیا، اتنی فون پہ باتیں سنائی اور ایسی ایسی باتیں کہ یہ لڑکی کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، اور یہ حیران رہ گئی کہ یہ لڑکا کل تک مجھ سے محبت کے دعوے کر رہا تھا، صرف میرے نہ ملنے پہ اتنا زیادہ ناراض، اتنی زیادہ بری باتیں، اتنا زیادہ مجھ پہ گندے غلط باتیں یہ کہہ رہا ہے۔ تو پھر اس لڑکی کو ریئلائز ہوا کہ یہ لڑکا میرے لیے صحیح نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اسے صبر بھی دے دیا۔ اس لڑکی نے اس سے بہت زیادہ دن نہیں ہوئے تھے باتیں کرتے ہوئے، اس لڑکی نے چھوڑ دیا۔ اب اگر آپ یہاں پہ ہوتے یا بہت سارے لوگ ایسے ہوتے، وہ سوچتے کہ میں تو اتنا استغفار کرتی ہوں، میں تو ایسا کرتی ہوں، میں تو ویسا کرتی ہوں، تو اللہ تعالیٰ نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا، میں تو اس سے محبت کرتی تھی، اللہ تعالیٰ نے مجھے اس سے دور کیوں کر دیا۔ لیکن اس لڑکی کو اللہ تعالیٰ نے سمجھ دی کہ وہ سمجھ گئی کہ میں جتنا استغفار کرتی ہوں، جتنا اللہ کے قریب ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجھے مصیبت سے بچایا ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے غلط چیزوں سے بچایا ہے۔ تو اس لیے میں آپ کو بھی کہتی ہوں کہ اگر آپ وظائف کر رہے ہیں تو اگر اس کے باوجود بھی وہ چیزیں آپ سے دور ہوتی جا رہی ہے تو آپ یہ سمجھے کہ وہ چیزیں آپ کے لیے الٹی کام نہیں کر رہی ہے بلکہ آپ کے فیور میں کام کر رہی ہے، کیونکہ ہم وہ چیزیں نہیں دیکھ پاتے ہیں جو ہمارا رب دیکھ رہا ہوتا ہے، ہم وہ چیزیں نہیں جان پاتے ہیں جس کو غیب کا علم اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ ہمیں وہ چیزیں ابھی بہت خوشنما نظر آ رہی ہو، شیطان ہمیں چیزوں کو، جو گناہوں کو ہے، وہ خوشنما بنا کر پیش کرتا ہے تاکہ ہم گناہوں میں مبتلا ہو جائیں۔ لیکن ہو سکتا ہے کہ اس لڑکے سے ہماری بہت زیادہ باتیں ہوں، یا اس لڑکی سے ہماری بہت زیادہ باتیں ہوں، یا ہمارا نکاح ہو جائے، نکاح کے بعد ہماری زندگی خوبصورت نہیں ہے، ہمارے نکاح کے بعد زندگی بہت پریشان رہنے لگی، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ میں ایسا نہیں کہہ رہی ہوں کہ ہر کسی کے ساتھ ایسا ہوتا ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ اگر اتنا کچھ کرنے کے بعد بھی اگر وہ چیزیں ہم سے دور ہو رہی ہے تو اللہ تعالیٰ نے بہتری رکھی ہے اس میں۔ اس لیے میں آپ کو کہتی ہوں کہ چاہے آپ کسی کو پسند کر رہے ہوں یا چاہے آپ کا ارینج میرج کے لیے رشتہ آیا ہوا ہو، آپ سب سے پہلے استخارہ کریں اور سنت طریقے سے کریں، کیونکہ میں نے بہت سارے انسٹاگرام پہ بھی لوگوں کو کہا ہے، جب بھی کوئی ایسا مسئلہ لے کر آتے ہیں میں سب سے پہلے ان کو کہتی ہوں کہ آپ استخارہ کریں۔ استخارہ کا سنت طریقہ میں نے شیئر کر رکھا ہے، اس کا مطلب صرف یہی ہوتا ہے کہ اگر یہ چیزیں میرے لیے اچھی ہے تو اس میں میرے لیے آسانیاں پیدا کر دے، اور اگر یہ چیز میرے لیے بری ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو مجھ سے دور کر دے اور میرے دل کو اس چیز سے دور کر دے اور مجھے اس چیز پہ صبر دے، اور دوسری چیز ہے کہ میرے لیے وہ چیز عطا کر جو میرے لیے بہتر ہے۔ تو سنت طریقہ یہ ہوتا ہے، کوئی خواب آنا، خواب میں اشارے ملنا، یہ ساری چیزیں ان ساری چیزوں کا استخارہ سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ جو سنت طریقہ ہے میں نے استخارہ کا وہ شیئر کر رکھا ہے، آپ اس کو ضرور دیکھیے گا۔ اور آپ کے ساتھ اگر یہ مسئلے مسائل ہے، محبت کا مسئلہ ہے یا رشتے کا مسئلہ ہے، آپ سب سے پہلے استخارہ کریں اور اللہ تعالیٰ کی ذات پہ مکمل بھروسہ کریں کہ آپ کا رب آپ کو ضائع نہیں کرے گا۔ اور اگر آپ وظائف کر رہے ہیں اور اس کے باوجود بھی اگر تھوڑے دن آپ کو آنسو مل رہے ہیں، تھوڑی پریشانیاں ہو رہی ہیں، تو یہ ایسا نہیں ہے کہ آپ کے پیچھے وہ الٹی چیزیں کام کر رہی ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ آپ کو کچھ بہترین دینا چاہتا ہے اور یہ آپ کی آزمائش چل رہی ہے۔ تو اس لیے میں آپ کو کہتی ہوں کہ صبر سے کام لے، اللہ تعالیٰ کی ذات پہ آنکھ بند کر کے مکمل بھروسہ کرے۔ اگر آپ اللہ تعالیٰ کے احکام کو پورا کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو کبھی بھی ضائع نہیں کرے گا اور آپ کے ساتھ کبھی بھی غلط نہیں ہونے دے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو میں آپ کے لیے ایسی موٹیویشنل ویڈیوز، میریکلز، اسٹوریز اور وظائف اور ٹپس شیئر کرتی رہتی ہوں، تو اس کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن ضرور پریس کیجیے گا۔ ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔